बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगी कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नबी बनने से पहले लोगों में कैसी गुमराहियां फैली हुई थी। यहाँ तक कि एक सहाबी ने आकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अपनी जहालियत के ज़माने का एक किस्सा सुनाया कि कैसे उन्होंने 70 से ज़्यादा लड़कियों को जिंदा दफन कर दिया ताकि किसी को अपना दामाद न बनाना पड़े। उन सहाबी का नाम हज़रत दिहालिया कल्बी था। वो एक मर्तबा मदीना में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुए और कहने लगी कि ए अल्लाह के रसूल, मुझे हर वक्त एक बात का डर सताता रहता है कि जिसको लेकर मैं बहुत ज़्यादा परेशान रहता हूँ, क्योंकि इस्लाम लाने से पहले मुझसे कुछ ऐसे गुनाह हो गए कि डर लगता है कि अल्लाह ताला मेरे उन गुनाहों को माफ़ करेगा या नहीं। ये सुनकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूछा कि ऐ दिहाया, वो कौन सा गुनाह है जिसको लेकर तुम इतना परेशान रहते हो? तो हजरत दिहाया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा ने जवाब दिया कि ऐ अल्लाह के रसूल, मैं अपनी कौम का सरदार था। आपके नबी बनने से पहले जब मेरी कौम गुमराही में पड़ी हुई थी तो उस वक्त हमारे इलाके में लड़कियों की पैदाइश पर उन्हें जिंदा दफन कर देने का रिवाज था, क्योंकि कोई भी किसी को अपना दामाद बनाना जिल्लत समझता था। मैंने खुद अपने हाथों से 70 से ज़्यादा लड़कियों को जिंदा दफन किया है। इतना कहकर हजरत दिहाया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु बहुत रोने लगे और फिर आगे का किस्सा सुनाया। फरमाया कि ए अल्लाह के रसूल, एक दिन की बात है कि मुझे किसी दूसरे शहर तिजारती कामों से जाना था। उस वक्त मेरी बीवी हमल से थी और उसके पेट में मेरा बच्चा था। मेरा काम ऐसा था कि मुझे घर लौटते लौटते 7 साल गुजर जाते। इसीलिए जाते वक्त मैंने बीवी से कहा कि अगर हमारे घर लड़का पैदा हो तो उसकी अच्छी से तरबियत करना और उसे किसी भी चीज़ की कमी का एहसास न होने देना, और अगर लड़की पैदा हो तो उसे जिंदा ही दफन कर देना। मेरी कमाई का एक पैसा भी उस पर खर्च न करना। इतना कहकर मैं घर से निकल गया और कई सालों के लिए दूर एक शहर में जाकर तिजारत करने लगा। वक्त गुजरता जा रहा था और मुझे अपनी बीवी बच्चे की कोई खबर नहीं थी। मैं तो दिल ही दिल खुश था कि मेरे घर तो लड़का पैदा हुआ होगा, लेकिन शायद अल्लाह कुछ और ही मंजूर था। इसीलिए जब मैं 7 साल के बाद अपने घर वापस लौटा तो बड़ी उम्मीदों के साथ घर का दरवाज़ा खटखटाया। थोड़ी देर बाद एक छोटी सी बच्ची ने आकर दरवाज़ा खोला तो मैंने उसे देखकर पूछा कि ऐ लड़की, तुम कौन हो? तो उस बच्ची ने जवाब दिया कि मैं इस घर के मालिक की बेटी हूँ। ये सुनते ही मेरे होश उड़ गए और गुस्से से मेरी आंखें लाल पड़ गई। मैंने उस लड़की से कहा कि अगर तुम इस घर के मालिक की बेटी हो तो मैं इस घर का मालिक हूँ। जैसे ही मैंने ये बात कही तो वो बच्ची मेरी टांगों से चिमटकर खुश होने लगी और कहने लगी कि अब्बाजान, आप मुझे छोड़कर कहाँ चले गए थे? मैं तो हर रोज़ आपको याद करती थी। वो लड़की बराबर मेरी टांगों को पकड़कर बोलती जा रही थी और मैं अंदर ही अंदर गुस्से की आग में जल रहा था। फिर एकदम मैंने उस लड़की को धक्का दिया और वो दूर जाकर गिरी। मैं गुस्से में घर के अंदर आया और बीवी से पूछने लगा कि आखिर ये बच्ची किसकी है? मेरा ये सवाल सुनकर बीवी रोने लगी तो मैं समझ गया। बहुत देर के बाद बीवी ने रोते हुए जवाब दिया कि ए दिहाया, ये तुम्हारी ही बच्ची है। जिस वक्त तुम मुझे हमल से छोड़कर दूसरी शहर चले गए तो हमारे घर इसी बच्ची की पैदाइश हुई। देखो ना, ये कितनी प्यारी। हज़रत दिहाया रज़ी अल्लाह ताला अन्हु हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से एक किस्सा सुनाते जा रहे थे और रोते जा रहे थे। हज़रत दिहाया ने कहा कि ए अल्लाह के रसूल, हकीकत में मेरी बच्ची बहुत खूबसूरत और प्यारी थी।
میرا دل کر رہا تھا کہ میں اسے اپنے سینے سے لگا کر پیار کروں، لیکن اگلے ہی پل خیال آیا کہ اگر میں نے ایسا کیا اور اپنی بچی کو گھر میں ہی رکھا تو باقی قبیلے والے تانا دیں گے کہ اے دیا، تم تو ہمارے قبیلے کے سردار ہو اور آج تک تم دوسرے کی لڑکیوں کو دفن کرتے آئے ہو، اب جب اپنی لڑکی کا نمبر آیا تو اس میں محبت دکھانے لگے، یہ کیسا انصاف ہے؟ اے اللہ کے رسول، اس وقت میں فیصلے کے دوارے پر کھڑا تھا کہ ایک طرف تو میرے اندر اپنی پیاری سی 6 سال کی بچی کے لیے محبت امڑ رہی تھی، تو دوسری طرف قبیلے والوں کے طعنوں کے ڈر تھا۔ اسی لیے آخر میں نے فیصلہ کر ہی لیا کہ میں اپنی اس بچی کو زندہ ہی دفن کر دوں گی، جیسا کہ میں نے قبیلے کا رواج ہے۔ پھر میں نے گھر کے ایک کونے میں کدال اٹھائی اور لڑکی کو گود میں لے کر باہر کی طرف جانے لگا تو میری بیوی نے دوڑ کر میرے پیر پکڑ لیے اور روتے ہوئے کہنے لگی کہ اے دیا، میں تمہیں اللہ کا واسطہ دیتی ہوں، یہ تمہاری ہی تو بچی ہے، اسے مت مارو۔ اے دیا، یہ بہت معصوم ہے، اور جب سے تم اسے چھوڑ کر دور گئے ہو تو یہ ہر رات مجھ سے پوچھا کرتی تھی کہ اے میری امی، میرے ابا کہاں ہے اور وہ کب آئیں گے؟ ماں تو آخر ماں ہوتی ہے، وہ کیسے برداشت کر سکتی کہ اس کی زندہ بچی کو دفن کر دیا جائے؟ اسی لیے میری بیوی برابر میرا پیر پکڑے روئے جا رہی تھی، لیکن میں نے اس کی ایک نہ سنی اور آخر بیوی کو دھکا دے کر گھر سے باہر نکل گیا۔ میری بیٹی میری گود میں تھی اور دوسرے ہاتھ سے فاورا تھا۔ میں تیزی سے قبرستان کی طرف بڑھتا جا رہا تھا۔ اچانک میری بیٹی مجھ سے پوچھنے لگی کہ اے میرے پیارے ابا، کیا آپ مجھے نانی کے گھر لے جا رہے ہیں؟ اے میرے ابا، کیا آپ مجھے کھلونے دلانے لے جا رہے ہیں؟ میری بچی مجھ سے برابر سوال کیے جا رہی تھی اور میں خاموش اس کا کوئی بھی جواب نہ دے رہا تھا۔ آخر چلتے چلتے میں قبرستان میں پہنچا اور بچی کو ایک جگہ بٹھا کر پاس ہی گڈھا کھودنے لگا۔ دھوپ بہت تیز تھی، اسی لیے گڈھا کھودتے ہوئے میرے سارے جسم سے پسینے بہہ رہے تھے۔ میں تھک کر کبھی تھوڑی دیر کے لیے دور کھڑا ہو جاتا اور پھر آ کر گڈھا کھودنے لگتا۔ میری پیاری بچی پاس بیٹھی یہ سب کچھ دیکھ رہی تھی۔ اچانک وہ میرے پاس آئی اور کہنے لگی کہ یہ میرے ابا جان، آپ اتنی تیز دھوپ میں کام کیوں کر رہے ہیں؟ چلو ہم لوگ چلتے ہیں۔ اور پھر وہ بچی اپنے دوپٹے سے میرے چہرے پر لگے پسینے کو پوچھنے لگی اور میرے بالوں سے جو مٹی پڑ رہی تھی اسے وہ اپنے معصوم ہاتھوں سے جھاڑنے لگی۔ میری بچی مجھ سے بار بار کہہ رہی تھی کہ اے ابا جان، آپ ایسی دھوپ میں محنت نہ کریں، مجھے آپ پریشان ہوتے دیکھ بالکل بھی اچھے نہیں لگ رہے۔ میری اس معصوم بچی کو نہیں پتا تھا کہ ایک شخص دل باپ اس کے ساتھ کیا کرنے جا رہا ہے۔ وہ تو بیچاری دل ہی دل خوش تھی کہ آج اتنے سالوں بعد اس کے والد دور شہر سے واپس آئے ہیں، لیکن میں اپنی بچی کو دیکھ کر خوش نہیں تھا، اسی لیے کڑی دھوپ میں بھی تیزی سے گڈھا کھودتا جا رہا تھا۔ آخر جب میں نے گڈھا پوری طرح کھود دیا تو اپنی بچی کو بہانے سے بلا کر اس گڈھے میں دھکا دے دیا۔ گڈھے میں گرتے ہی میری بچی زور زور سے رونے لگی اور کہنے لگی کہ اے میرے ابا جان، یہ آپ میرے ساتھ کیا کر رہے ہیں؟ لیکن میں نے ایک بار بھی اس پر ترس نہ کھائی اور فاورے سے اس پر مٹی ڈالنے لگا۔ وہ بچی روتے ہوئے جا رہی تھی کہ میرے ابا جان، مجھے مت مارو، میں اب کبھی بھی آپ سے کھلونے لانے کی نہیں کہوں گی، نہ کبھی نانی کے گھر جانے کو کہوں گی۔ میرے پیارے ابا، مجھے معاف کر دو، میں آپ سے بہت محبت کرتی ہوں۔ اے اللہ کے رسول، اس وقت میرے معصوم بچی اپنے چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے میری طرف پھیلا کر مجھ سے رحم کی بھیک مانگ رہی اور مجھ جیسے ظالم باپ کو ایک بار بھی اس پر ترس نہ آیا۔ آخر جب میری بچی میری طرف سے بالکل مایوس ہو گئی تو اس نے آسمان کی طرف نظر اٹھا کر کہا کہ اے میرے رب، میں نے سنا ہے کہ اب ایک نبی آنے والا ہے کہ جو بیٹیوں کی عزت بچائے گا اور لوگوں کو صحیح راہ دکھائے گا، تو اے میرے رب اس نبی کو بھیج دو، کیونکہ تیری دھرتی پر معصوم بیٹیوں کو زندہ دفن کیا جا رہا ہے۔
وہ صحابی فرماتے ہیں کہ اے اللہ کے رسول، میں اپنی بچی پر مٹی ڈالتا جا رہا تھا اور آخر میں نے اسے پوری طرح زمین میں زندہ ہی دفن کر دیا، وہ اندر ہی اندر تڑپ کر مر گئی۔